مدينة الجاهلية بس الله إذا الله عدل حتى الأبيلة قبل أن ينعلي الله العظيم إنه كم لنا علماء التكتير كي آئے صدق صدق السوالي في الدوائن اگر سان در اتر نسان در سارے تنیو ماں پر دوتی ہے اگر بلاوانا سارے تنیو بہن پر دوتی ہے بس بلا ترتیب ملی ہوئی ہے کہ میں دلین ایرم لا بہن پر دیئے کہ میں سارے دیکھیا اور اگر دیکھیا دیئے در در رہیم ہوئے اپنا رہیار آئے جب میں مینہ تیار ہوئی کا ہویا جن کا آیا ہمارے رہیں لیکن اللہ پر دیئے سبائی مارے دوتا ہے والے سارے دیکھیا ادلی امیدہ سبنا جبارے ہیں اللہ جانے میری سیرے ہی آئے کیا کوئی نہ چندہ آئے بارے ہیں لے میرے پاس جو بلین سپارے ہو سائیں بس کلا ایک سر کو گئے جدا سان کے سوار میں توڑے دی جنہ دے بھی سامائے سے اب یہ معلوم ہونا ہے اس بہت دا سپا سوار کیوں ہے لے میرے سپائے میرے پاس جو سپارے ہو سائیں بس کلا سانہ گزر رہی ہیں جو اچانک اس نے سر کو چادر لہائیے آسمان کے پاس رنگ کی تاس چھوڑی چاہت کرتے میرے اللہ میرے باپے کی شاہی بڑے کو ملے میرے اللہ میرے باپے کی شاہی بڑے کو ملے قدیدہ کی کھائے دے کیا دن بات ہوائی کیوں میرے لیے آدھیا نہیں بات ہوائی نہ میرا میرے کو تا صحیح ہو کتنے سار کو ملے نا ایک جوانہ نے سارے انہاں سے ضرور نہیں کی ہو سی مگر اے میرا سار میں لے نہیں آئے کہ چھے مہینے اللہ بار ہے جیڑا مان مان شخص ملا اس جنگ کی میں کیتی ہو سی بس کلا دور کے دور پر چلے رکھتی ہے ماں نے پوچھا ہے دیکھ جا رہے ہیں ان کے چھوئے آج یہ باہ ہمارے کی باس دیا ہمارے تیرے کو کچھ کرتی ہے آج یہ بجا ماں کیا ہم نہیں ہے آج یہ ماں اور جلا چھوڑا اپنے پیر کی پیر کے پتر کے دارا کے دارا کے آئے نا ہمارے تیرے کو جلا ماں نہیں ہے دیکھ کے آتی ہے روزی کیوں ہے
بعد